السلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. محبت کے ساتھ پڑھ لیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نبی اللہ. میری انتہائی نگارش یہی ہے مولا تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں, ابتدا ہے رب جلیل کے بابرکت نام سے, جو دلوں کے بھید خوب جانتا ہے انہی کا ذکر, انہی کا بیان, انہی کا نام ہر ابتدا کے لیے, ہر انتہا کے لیے. صدر ذیشان محترم سامعین کرام, شمع حق کے پروانوں, جمال مصطفیٰ کے دیوانوں اور اس علاقہ کے عظیم نوجوانوں, قبل اس کے کہ کسی لفظ یا جملہ الفاظ کو تکبیت زبان کروں, دل کی امید اور اتھا گہرائیوں سے مرتقے جذبات کو مجتمع کرتے ہوئے سید راشد حسین شاہ آبادی جناب السلام عرض کرتا ہے السلام علیکم. اب ذمہ کار آج کی عظیم و شان محفل نامہ اسلام میلاد مصطفیٰ اور عرس مبارک ماشاء اللہ زندہ پیر کمبول شریف آپ کا عرس مبارک کی تقریب کے سلسلہ میں بھی یہ محفل سجائی گئی, اور جن احباب نے اس محفل کو سجایا آج کی اس بزم کے چیف آرگنائزر بانی محفل نوچودھری محمد اجمل پرویز صاحب, امجد صاحب, اسجد صاحب اور دیگر احباب جنہوں نے خوبصورت بزم کا اہتمام کیا, مبارکباد کے مستحق اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے جان میں, مال میں, عزت میں, کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے. احباب نے برکات کہ ذرہ ذرہ درود پڑتا ہے. دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی سبحان اللہ کی داد کا یہ انشاءاللہ میں مستحق رہوں گا اور یہ مجھے چاہیے ہے. ایک ذوق ہر بندے کا, ایک ذوق جو چشتی ہے ان کا ذوق کچھ اور ہے, نقش بندی کا ذوق کچھ اور ہے, ہر بندے کا اپنا اپنا ایک ذوق ہے. لیکن میں جب تک سبحان اللہ کی کچھ آواز کہتے ہیں جی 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 ہاتھ کھڑے کرواتے ہیں سبحان اللہ کہتے ہیں, سبحان اللہ کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہے. آپ احباب کہیں گے پھر بھی وہ پاک ہے, نہیں کہیں گے پھر بھی وہ پاک ہے, لیکن جو یہ چاہتا ہے کہ میں اس رب پاک کی پاکیز کی بیان کروں محبت سے کہہ دے سبحان اللہ. سبحان اللہ ایک دفعہ کہنے سے کتنے درجات بلند ہوتے ہیں, نیکیاں ملتی ہیں, جنت میں درخت رکھتے ہیں. آپ احباب روز محفل میں جاتے ہیں سنتے ہیں, لیکن میرا ایک ذوق ہے محبت سے پھر کہہ دے سبحان اللہ کہ ذرہ ذرہ درود پڑتا ہے, محبت سے کہہ دے سبحان اللہ کہ ذرہ ذرہ درود پڑتا ہے اور قطرہ قطرہ درود پڑتا ہے میرے نبی کی ذات پر سائیں, میرا اللہ درود پڑتا ہے. اور دیکھیں جب اللہ اپنے محبوب پر تریشن کے نظارے پر کر رہا ہے تو کیوں نہ ہم بھی محبت سے پڑھ لیں, پڑھی کے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وعلیٰ علیہ وسلم یا حبیب اللہ, صلاة و السلام علیہ وسلم یا رسول اللہ وعلیٰ علیہ وسلم یا حبیب اللہ, کہ ابھی بس مجھوم اٹھے گی درود و سلام سے, ابھی بس وجوہ اٹھے گی درود و سلام سے, ہاں ہاں ابھی بس وجوہ اٹھے گی درود و سلام سے, کیونکہ میں آغاز کر رہا ہوں محمد کے نام سے, میں آغاز کر رہا ہوں محمد کے نام سے, کیونکہ کرو سمائے محمد پڑھو درود و سلام. مگر یہ شرط ہے دیکھیں پہلے خدا کا نام, مگر یہ شرط ہے دیکھیں پہلے خدا کا نام, اور علامہ صاحب مشہور صوفی شاعر واصف علی واصف صاحب وہ حضور کے میلاد کی خوشی میں ایک کلام لکھ رہے ہیں, بڑے مشہور صوفی شاعر واصف علی واصف صاحب آپ کیا لکھتے ہیں کہ تسبیح حسن بے نشاں صلی علی صلی علی, اس صلی علی کی صدا آپ نے بلند کرنی ہے کہ تسبیح حسن بے نشاں صلی علی صلی علی ریب شاہ خسروا صلی علی صلی علی, لا ریب شاہ خسروا صلی علی صلی علی, اور اے چہرہ زیبائے تو کہ اے چہرہ زیبائے تو شمس الضحا بدر الدجا, کہ اے چہرہ زیبائے تو شمس الضحا بدر الدجا, ارحم لنا اے جانے جا صلی علی
محبت لگے اللہ ہاں کوئی سرگی دا سویر دا سرگی دا تارائی ہوئی او قبلی والے آ سانو تیرا سہارا او قبلی والے آ سانو تیرا سہارا ہی ارحم لنا اے جانے جا سلے علا محمود سے حامد ہوا احمد محمد مصطفیٰ محمد کہتے سبحان اللہ کہ محمود سے حامد ہوا احمد محمد مصطفیٰ حامیم کا ہے راضی دان سلے علا حامیم کا ہے راضی دان تشریف لاتے ہیں زینت القرا فخر القرا نجم القرا محترم قاری مدثر حسین صاحب میں آپ سے التماس کرتا ہوں تشریف لائیں خوبصورت بزم کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک کے ساتھ فرمائیں کہ وہ جن کی زبان پہ ہر وقت قرات جاری ہے محبت کہتے ہیں سبحان اللہ کہ وہ جن کی زبان پہ ہر وقت قرات جاری ہے میری مراد محترم مدثر قاری ہے مدثر صاحب سے تشریف لائیں اور آیات بینات سے ہماری روح اذان کو منا مرتبہ فرمائیں آپ ہوا محبت سے سبحان اللہ کہتے ہیں
یار جس انداز سے ہم بیٹھے ہیں، یہ ساری خوشیاں یا ساری برکتیں جس ہستی کے صدقے میں حاصل ہیں، یعنی کہ یوں سمجھیں کہ یہ ناز، یہ انداز، یہ ناز، یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے، ہم جیسے